بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ آفیشیل چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ ایک کلمے پر فوری مغفرت۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نماز کے بعد سبحان اللہ العظیم و بحمدہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہے، وہ اس حال میں کھڑا ہوگا کہ اس کی مغفرت ہو چکی ہوگی۔ کہ نماز کے بعد اگر آپ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہیں، تو آپ اس حال میں کھڑے ہوں گے کہ آپ کی مغفرت ہو چکی ہوں گی۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔